میرا نام عبد الغفور ہے، قتلمے کا کام ہمارا شروع سے خاندانی کام ہے۔ ایک بار جو خالد ہے نا، وہ بار بار کہتا ہے کہ یار وہ قتلمہ ہمیں ادھر سے کھلائیں، مجھے آرڈر بھی دیتے ہیں لوکی کام کے، لیکن ہم آرڈر کا بھی کام کرتے ہیں، ان کے گھر جا کے کام کر دیتے ہیں۔ یہ میلوں پہ، عیدوں پہ کوئی دن تیار ہونا تو پھر ہم یہ قتلمہ تیار کرتے ہیں۔ اسے ہم یہ کام اپنا خود تیار کرتے ہیں، کسی سے نہیں کرتے، ہمارے گھر والے لگتے ہیں تو ہم لگ کے تو اس کو تیار کر کے پھر آرڈر کرتے ہیں۔ اس میں مسالے سارے وہی ہوتے ہیں، بس ٹیسٹ ہاتھ کا ہوتا ہے۔ مسالے اس میں 12 مسالے ہوتے ہیں جو اس کے بیسن میں ڈال کے میں نے مسالہ تیار کرنا ہوتا ہے۔ دادی مرچ ہے، ہری لال مرچ ہے، سکا دھنیا ہے، زیرہ ہے، جوائن ہے، یا اناردانہ، کالی مرچ کا پاؤڈر ہے، نمک ہے، وہ رنگ ہے، ماں کی دال ہے، اور یہ میدہ ہے۔ یہ لیں، اس کے بعد میں یہ تھوڑا سا رنگ ہوتا ہے جو اس کو لالی لاتا ہے، وہ ڈال رہا ہوں۔ بارہ خاص مسالے اس میں نے ڈال دیے، تو اب میں اس کو مکس کرنے لگا ہوں پانی ڈال کے۔ یہ آہستہ آہستہ اس کو دیکھیں نا، مکس ہو گیا، وہ قتلمے کا رنگ نکالے گا وہ خود ہی۔ یہ بالکل فائنل مسالہ تیار ہو گیا، اس کو سائڈ پہ رکھ کے اب اس کو میدہ گوندھیں گے، اس کے بعد پھر وہ میدہ تیار ہو جائے گا، اس کے بعد پھر وہ پیرے کریں گے، پیرے کر کے پھر اس کے بعد قتلمہ شروع کریں گے لگانے۔ آپ گھر بھی یہ چیز تیار کر سکتے ہیں، پیرے بنا لینا گھر کی طرح، جیسے آپ گھر بناتے ہیں روٹی کے، ویسے بنا کے تو صرف 5 منٹ کے لیے اس کو ویسے رکھ کے تھوڑے سے نرم ہوں گے، پھر اس کو تیار ہوگا۔ پیرے لے کے اس کو تھوڑا سا گھی لگا کے اسٹپ کریں گے، پھر اس کو اوپر رکھ کے پھر مسالہ لگاؤں گا۔ گھی گرم ہوگا، گھی کے اندر میں اس کو پیرے کو نکال کے اس کے اندر ڈالوں گا۔ ایک بار ایسے کرنا ہے، دوسری بار پلٹا کے اس کو دبانا ہے، 2 بار ایسے گھما کے تو پھر اس کو نکال لینا۔ گھی اتنا گرم ہونا چاہیے کہ پیرا اپنے آپ قتلمہ پھولنا چاہیے۔ چھوٹا قتلمہ ربڑ نہیں بنتا، یہ خستہ رہتا ہے۔ یہ دیکھیں، اب آپ کا قتلمہ تیار ہو چکا ہے۔